أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زنا کے بعد اسی لڑکی سے نکاح کرنا آیا جائز ہے یا جائز نہیں ہے؟ تو یہ ہے کہ زنا اگر کنواری لڑکی کے ساتھ کیا جائے تو توبہ کر کے، یعنی دونوں توبہ کریں، اس لیے کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے، یہ بہت بڑی نجاست ہے. قرآن مجید نے اس کو بار بار ذکر کیا ہے، اور اگر شرعی حکومت ہوتی تو ان کو کوڑے بھی مارے جاتے اور سنسار کرنے کا حکم بھی دیا جاتا. لیکن یہ ہے کہ یہ توبہ کریں، اور توبہ کرنے کے بعد یہ دونوں آپس میں شادی کر سکتے ہیں، نکاح کر سکتے ہیں. لیکن اگر ایسی عورت کہ جو شادی شدہ ہے اس کے ساتھ زنا کیا جاتا ہے اور بعد میں یہ اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہے، تو یہ عورت ہمیشہ کے لیے اس پر حرام ہو جائے گی، اور یہ ساری زندگی اس کے ساتھ شادی نہیں کر سکتا. یہ شرعی حکم ہے، اور ہمیں چاہیے کہ شریعت کے تقاضوں کے مطابق اپنی زندگی گزاریں.